باللہ من الشیطان الرجیم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ شیطان مردود کے شر سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا سورة النصر مدنية وہی سلاس و آیات یہ صورت النصر ہے مدنی صورت ہے مدینہ میں نازل ہوئی اس صورت کی تین آیات ہیں اس صورت کا نام ان نثر اس لیے رکھا گیا کہ اس کی پہلی آیت میں نثر کا تذکرہ ہے جس کا معنی ہے مدد اس وجہ سے اس صورت کا نام بھی عصر رکھا گیا یہ سورت جب نازل ہوئی یہ فتح مکہ سے پہلے نازل ہوئی فتح مکہ کب ہوا آٹھ ہجری کو آٹھ ہجری فتح مکہ سے پہلے یہ صورت مدینہ میں نازل ہوئی جس میں یہ بتایا گیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دو خبریں بتائی گئیں دو خبریں ایک خبر یہ تھی کہ اے محبوب آپ کا دین اسلام غالب ہونے والا ہے ساری دنیا پر آپ کا دین اسلام غالب آئے گا کیونکہ آپ تیرہ سال مکہ میں رہے تو مخالفین کی ہر طرح کی تکلیفیں آپ نے برداشت کی آپ کے صحابہ نے برداشت کی حتیٰ کہ تکلیفیں اتنی بڑھ گئیں تشدد مخالفت اتنی عداوت بڑھ گئی کہ آپ نے اور آپ کے صحابہ نے ہجرت کی مدینہ تشریف لائے تو جب مدینہ آ گئے مدینہ میں بھی آپ آٹھ سال تک صبح شام آپ کے صحابہ جہاد کرتے ہیں کبھی کئی کبھی کس میدان میں کبھی کس میدان میں تو چھ ہجری کے بعد صلح حدیبیہ چھ ہجری میں ہوئی صلح حدیبیہ جب ہوئی تھی مکہ والوں کے ساتھ معاہدہ ہوا کہ ہم لڑائی نہیں کریں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے لیکن مشرقین مکہ نے اس صلح حدیبیہ کا جو معاہدہ تھا یہ بھی توڑ دیا جب یہ صلح یہ معاہدہ انہوں نے توڑا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تیاری کی صحابہ کو حکم دیا کہ اب تیاری کرو کہ ہم مکہ کو فتح کریں گے کیونکہ اصل مکہ جو ہے یہ کفار کا مرکز تھا بڑے بڑے کافروں کا سرداروں کا مشرقین کا یہودوں نے سارا بھی وہاں جمع ہوتے تھے یہ مرکز بنا ہوا تھا یہ شہر اور جو بھی مسلمانوں پر ظلم و ستم ڈہائے جاتے یہاں بیٹھ کر مشرق یہود یہاں سارے منصوبے بناتے تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وطن بھی تھا آپ کا گھر بھی یہاں پر تھا اور جب آپ اس وطن کو چھوڑ کر گئے تو آپ کو بہت بڑا صدمہ ہوا تو چھ ہجری کے بعد جب مشرقین نے معاہدہ توڑا تو حضور نے حکم دیا صحابہ کو کہ اب تیاری کرو ہم مکہ فتح کریں آپ ارادہ فرما کر تیاری میں مشغول تھے تو اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب کو تسلی دی اور خوشخبری سنائی کہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو فتح نصیب ہوگی اور اسلام غالب آئے گا اور جو مرکز ہے مشرقین کا جو شہر ہے مشرقین کا کافروں کا وہ مرکز وہ شہر آپ اس میں داخل ہوں گے اور بہت عرب کے جتنی بھی قبائل ہیں جتنی بھی لوگ ہیں وہ بھی اسلام میں داخل ہوں گے ایک خبر تو اس صورت میں یہ دی گئی فتح مکہ سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اور دوسری خبر یہ دی گئی دوسری خبر دوسری خبر یہ دے دی گئی کہ اے محبوب آپ کا مقصد تھا پوری دنیا میں اسلام کی دعوت دینا اسلام کو پھیلانا آپ کی بیست جو ہے وہ یہ تھی اور جب کام مکمل ہو جائے جب کام مکمل ہو جائے تو اس پر اپنے رب کا شکر ادا کرنا چاہیے اب اس میں یہ خبر دے دی گئی جب کام مکمل ہو جائے تو پھر واپسی ہوتی ہے جب کام مکمل ہو جائے تو واپسی ہوتی ہے اشارہ کیا گیا اس صورت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ جب آپ کا کام مکمل ہو گیا تو پھر آپ نے اپنے رب کی طرف لوٹنا ہے یعنی اس صورت میں دوسری خبر یہ تھی کہ آپ اپنے رب کے پاس جلت جانے والے ہیں اس دنیا سے رخصت ہونے والے اس دنیا سے پردہ فرمانے والے آپ کی موت کی بھی اس میں اس صورت میں خبر دی گئی جب یہ صورت نازل ہوئی صحابہ کرام نے یہ صورت پڑھی حضور نے سنائی تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ رونے لگے کیونکہ ان کو اس بات کا احساس ہو گیا اور وہ سمجھ گئے کہ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم جانے والے ہیں اس دنیا سے اسی طرح اسی طرح, اسی طرح ہوا اس صورت کے نازل ہونے کے بعد اسی طرح ہوا کہ جب مکہ فتح ہوا مت مکہ فتح ہونے کے بعد آپ تقریباً ستر دن اس دنیا میں رہے پھر آپ پردہ فرما گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ فتح کے بعد تو اس لیے اس میں دو خبریں اہم ہیں اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر دی گئی یہ اس لیے دی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیسط کا مقصد یہ تھا کہ مشرق مغرب شمال جنوب اسلام پھیل جائے اور جب مکہ فتح ہوا تو ساری ساری سارے لوگوں کا یہ حال تھا کہ اگر مکہ فتح ہو گیا تو ہم اسلام قبول کریں گے جو ارد گرد کے جتنی بھی قبائل مضافات تھے علاقے انہوں نے یہی سمجھا کہ کیونکہ اس وقت جب مکہ فتح ہوا تو کافروں کی کمر ٹوٹ گئی مشرق کمزور ہو گئے ان کا جو ان کا جو روب تھا دبدبا تھا جو ان کی طاقت تھی وہ بکھر گئی اور ہوا بھی ایسے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے نکلے مکہ پر چڑھائی کرنے کے لیے تو مشرقین مکہ مکہ کے لوگ اتنی ڈرے کہنے لگے امن کی درخواست کرنے لگے کہ ہم لڑائی نہیں کرتے اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک تھا آٹھ ہجری تھی آپ دس رمضان کو مدینہ سے نکلے دس ہزار صحابہ کے ساتھ دس ہزار صحابہ کے ساتھ جب آپ نکلے تو مشرقین مکہ نے کہا کہ ہم آپ سے امن چاہتے ہیں امن کا معاہدہ کرتے ہیں ہم لڑائی نہیں کرتے اور ہوا یہ پھر کہ بغیر لڑائی کے بیس رمضان کو آٹھ ہجری حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوئے اور مکہ فتح ہوا جو خانہ کعبہ میں تین سو ساٹھ بت مشرقین نے رکھے ہوئے تھے حضور نے خانہ کعبہ کو بتوں سے پاک کیا سارے بتوں کو توڑا اور مشرقین جو بڑے بڑے جو حضور کے جانی دشمن تھے جن کو خطرہ تھا کہ ہم سے انتقام نہ لیا جائے تو وہ بھاگ نکلے کوئی کدھر کوئی کدھر تو اللہ کے حکم سے جو اللہ نے پہلے اس صورت میں اپنے محبوب کو بتایا تھا اسی کے مطابق فتح مکہ ہوا اور لوگ جو ہے جوک در جوک گروہ در گروہ قبائل کے قبائل پہلے تو انفرادی لوگ اسلام میں داخل ہوتے تھے اب تو وہ قبیلہ سارا کا سارا جی اسلام میں داخل ہو گیا یہ قبیلہ سارا اسلام میں داخل ہو گیا تو ہر طرف سے گروہ گروہ جوک درجوک لوگ جو ہے وہ اسلام میں داخل ہونے لگے جب اسلام میں داخل ہونے لگے تو ہر طرف سے اسلام کا جھنڈا بلند ہو گیا ہر طرف سے اسلام کا جھنڈا بلند ہوا اللہ نے دکھلایا اپنے محبوب کو اور اللہ نے فرمایا تھا ورا آئی تنا سید خلون فی دین اللہ اف اے محبوب آپ دیکھیں گے ایک دن ایسا آئے گا کہ لوگ گروہ در گروہ قبائل کے قبائل وہ اسلام میں داخل ہوں گے جب یہ ہو جائے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے آپ نے فصب بحمد ربی کا کہ آپ نے اپنے رب کی پھر تسبیح بیان کرنی ہے اپنے رب کی تعریف کرنی ہے اور استغفار کرنا ہے وستغفر جب کام مکمل ہو جائے تو استغفار کرنا چاہیے یہ قرآن سے ثابت ہے نماز پڑھتے ہیں نماز مکمل ہو گئی سلام پھر سلام پھرنے کے بعد کیا کہتے ہیں استغفر. استغفر. استغفر اسی طرح جب کوئی کام ہم مکمل کر لیں کام جائز ہو تو اس میں استغفار اس لیے کرتے ہیں کہ اس کام میں جو کمی کتہی ہو گئی ہے اے اللہ اس کو معافر تو اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب سے فرمایا فرمایا تو اپنے محبوب سے اور یہ درس تھا کس کے لیے امت کے لیے کیونکہ آپ تو کامل تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر کام جو ہے وہ کامل تھا اور اللہ کے حکم کے مطابق آپ ہر کام کرتے تھے آپ کا بولنا بھی ایسا اپنی مرضی سے نہیں ہوتا تھا انحا جو اللہ فرماتے تھے آپ وہی بولتے تھے تو اس لیے اس میں درس یہ تھا سبق تھا امت کو کہ جب کوئی کام آپ کریں نیکی کا تو آپ اس میں بعد میں آخر میں کیا کریں استغفار کریں اور بڑھاپے کا بھی یہ وظیفہ ہے بڑھاپے کا بڑھاپا جب آ جائے کیونکہ بڑھاپا یہ نشانی ہے کہ اب ہم جانے والے ہیں اس دنیا سے تو بڑھاپے کا وظیفہ بھی کیا ہے استغفر تک اللہ اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ صورت نازل ہوئی اور آپ یہ وظیفہ پڑھتے تھے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ ربی من کل بے و اتوب رہ یہ کثرت سے پڑھتے تھے تو آپ آخری عمر میں آخری ایام میں آپ اس چیز کا باقاعدہ سب سے زیادہ احتمام فرماتے تھے استغفار کا اور اس تسبیح کا سبحان اللہ و بحمدی صبح اللّہ اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ جب بڑھاپا ہو تو بڑھاپے میں سب سے زیادہ استغفار کرنا چاہیے کہ عمر گزر گئی اس عمر میں نہ جانے کتنی نیکیاں ہوئی جو نیکیاں کی ہیں آیا کہ وہ نیکیاں ہم نے اچھے طریقے سے کی ہیں یا نہیں اور ہم جتنی بھی اچھے طریقے سے کریں نہیں ہو سکتی اس میں کمی کتائی ہو ضرور ہو سکتی ہے ہم تو ناقص ہیں تو اس لیے ہر نیکی کے بعد استغفار اور استغفار کی کثرت استغفار کی کثرت اس کے بہت سارے فوائد ہیں ایک تو یہ ہے کہ استغفار کی کثرت سے گناہوں کی بخشش ہوتی ہے گناہوں کی بخشش ہوتی ہے دوسرا یہ ہے کہ استغفار کی کثرت سے رزق میں برکت ہوتی ہے دوسرا یہ ہے کہ استغفار کی برکت سے جتنے عمر کے دن باقی ہیں وہ اچھے گزرتے ہیں وہ اچھے گزرتے تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتا دیا گیا کہ جب مکہ فتح ہوگا جب آپ دیکھیں گے کہ ہر طرف سے اسلام کا چرچہ ہے اسلام کا جھنڈا بلند ہے تو سمجھ لینا آپ کا مقصد پورا ہو گیا اب آپ اپنے رب کے پاس جانے والے ہیں اور جب آپ اپنے رب کے پاس جانے والے ہیں تو اپنے رب کو خوب یاد کریں فصب بحمد ربی کا اپنے رب کی تسبیح خوب بیان کریں تسبیح یہی تھی جو آپ پڑھتے تھے سبحان اللہ وبِ سبحان اللہ العظیم یہ تصویر تھی اور استغفار کیا تھا استغفر وفر استغفر اللہ باتو بہ تو یہ ہمیں بھی پڑھنا چاہیے اس صورت کا ایک فائدہ یہ بھی ہے اگر کہیں دشمن کا خطرہ ہو جس ہتھیار سے دشمن سے لڑنا چاہتے ہو اس ہتھیار پر اس صورت کو لکھ دو ایسے ہاتھ سے تو اس ہتھیار میں ایک تو اللہ رب العالمین آپ کو مغلوب نہیں کریں گے آپ دشمن پر غالب رہیں گے اس صورت کی یہ برکت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بشارت دی گئی خوشخبری سنائی گئی کیونکہ دشمن مخالف طاقتور تھا اس وقت کہ آپ نے تیرہ سالہ زندگی بھی دشمن کی مخالفت میں گزاری پھر جب مدینہ میں آ گئے تو اس وقت بھی دشمن کے مقابلے میں آپ رات اور دن جہاد کرتے رہے آپ کے متبعین صحابہ کرام بھی تو یہ صورت جب نازل ہوئی تو غلبہ کی صورت تھی غلبہ بتایا گیا دشمن کے مقابلے میں اب آپ کو غلبہ ہوگا آپ کا دشمن جو ہے وہ کمزور ہوگا اور اس کی کمر ٹوٹے گی اب وہ پھر اٹھ کر آپ کے سامنے کھڑا نہیں ہو سکے گا ایزا جا انصر اللہ جب آ پہنچے ایزا جا جب آ پہنچے نصر اللہ اللہ کی مدد والفتح اور فتح اب مفسرین نے لکھا ہے یہاں فتح سے مراد فتح مکہ ہے فتح مکہ ہے اکثر مفسرین نے یہ لکھا کہ مکہ فتح ہونے سے پہلے یہ صورت نازل ہو اور ہوا بھی ایسے کہ جب مکہ فتح ہوا تو آپ نے جب بت توڑے بت توڑنے کے بعد آپ نے اس صورت کی تلاوت فرمائی اس صورت کی جب مکہ فتح ہوا بت آپ نے توڑ دیے خانہ کعبہ کو بتوں سے صاف کر دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس صورت کی تلاوت فروغ تو مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ اس فتح سے مراد فتح مکہ ہے تو اس میں خبر آ گئی حضور کو پہلے بتا دیا گیا کہ اے محبوب جب آپ پہنچے اللہ کی مدد اور فتح کہ آپ کو فتح جب مل جائے ورای تناسا تن یدلونہ اور آپ دیکھیں لوگوں کو کہ یدلہ وہ داخل ہو رہے ہیں فی دین اللہ اللہ کے دین میں افواجہ گروہ در گروہ جوک در جوک ہر طرف سے مشرق مغرب شمال جنوب سے سارے لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں تو سمجھ لیں آپ کا کام مکمل ہو گیا کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری دنیا کے لیے پیغمبر نبی رسول بنا کر بھیجے گئے ہاں آپ دونوں جہانوں کے لیے ہاں جی رحمت بنا کر بھیجے گئے تو مشرق مغرب شمال جنوب سے جب اسلام کا چرچا ہونے لگے حضور کو فرمایا گیا کہ آپ سمجھ لیں کہ آپ کا کام مکمل ہو گیا جب کام مکمل ہو گیا تو پھر آپ نے اپنے رب کے پاس جانا ہے جب رب کے پاس جانا ہے تو کیسے جائیں اپنے رب کے پاس جانے کے لیے کیا تیاری ہے پسب بے بح بے حمد ربی کا بس اپنے رب کی تعریف کریں اپنے رب کی تحمید کریں بے حم دے ربی کا اپنے رب کی تعریف کریں وس ہو اور اس سے بخشش طلب کریں اس سے بخشش طلب کریں اللہ نے تو جنت ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنائی تو پھر کیوں فرمایا گیا کہ وسط پھر کہ آپ اس سے بخشش طلب گناہ گار اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرتا ہے نا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں فرما کر مراد کون ہے امت ہے مراد کون ہے حضور تو معصوم تھے معصوم عن الخطا تھے آپ سے تو کوئی ایسی خطا نہیں ہوئی تو اس لیے کہ اس میں مراد کون ہے امت کو درس دیا گیا کہ اپنے رب سے بخشش طلب کریں آپ کا رب جو ہے وہ بخشنے والا ہے ان نہ کا نہ کہ وہ رب وہ معافی کو موافی کو پسند کرتا ہے جو بندہ اپنے رب سے معافی طلب کرتا ہے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس بندے کی گناہوں کو معاف فرماتے ہیں اور اس کی بخشش فرماتے ہیں اور وہ اللہ ہے جو اپنے بندے کے گناہوں کو معاف کرنے والے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آخر اس صورت میں ان ان الفاظ میں یہ فرمایا گیا حالانکہ جنت ایسی ہے کہ جو اللہ نے اپنے نیک بندوں کے لیے بنائی ہے اس میں یہ بھی سبق دیا گیا ہے کہ جتنی بڑا کام ہوگا جتنی بڑی اعلیٰ شخصیت ہوگی وہ اللہ کی جتنی مقرب ہوگا جتنی زیادہ قریب ہوگا تو اس کا اتنی ہی مقام ہوگا اور اس کی چھوٹی سی چھوٹی سی لغزش بھی وہ اللہ کے ہاں سیاحت شمار ہوگی تو اگر کوئی لغزش بھی ہو تو اس پر کیا ہے استغفار ہے اس پر استغفار جیسا کہ جب مشرقین نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ بیت المقدس گئے آپ نے معراج آپ معراج کا کہتے ہیں تو بیت المقدس کا بتائیں کہ اس کے دروازے کتنے تھے اس کے چھت کے چھت کی کڑیاں کتنی تھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بتاؤں گا تو اللہ نے فرمایا اب جب بتاؤں گا تو وہ دوسرے دن وہی نازل نہیں ہوئے تیسرے دن بھی نہیں ہوئے تو دن گزرے تو اللہ نے فرمایا تھا کہ اے محبوب آپ فرماتے کہ انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ آپ کہتے تو حالانکہ یہ, یہ بتایا گیا ہے کہ جتنی مقرب ہوتا ہے اللہ کے نبی انبیاء کہ ان کا مقصد ان کے اس دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے لوگوں کو ہدایت کی طرف بلانا تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مقصد میں کہ اللہ نے فرمایا کہ اگر کوئی اللہ کے حکم میں کوئی لغزش بھی ہوگی تو آپ اپنے رب سے استغفار کریں گے تو اللہ اس کی اللہ اس کو معاف فرمائے گی یہ تو اعلیٰ مقام ہاں جی تو امت کے لیے یہی ہے سبق امت کے لیے کہ ہر انسان گنہ گار ہے خطا کار ہے کمزور ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ ہر معاملے میں ہر وقت اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے وہ استغفار کا اہتمام کیا جائے اور اپنے رب کی تسبیح بیان کرنے کی ہر وقت کوشش کیا کرے سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم استقف اللہ ربی کم از کم روزانہ روزانہ ایک تسبیح ضرور کیا کرے ایک یہ ایک تسبیح کم از کم میں کہہ رہا ہوں جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود ایک تسبیح روزانہ کرتے تھے حدیث میں آتا ہے حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں روزانہ ستر بار استغفار کرتا ہوں ایک دوسری حدیث میں آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں سو بار روزانہ استغفار کرتا ہوں سو بار جب اللہ کے پیارے محبوب آقا دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم خود روزانہ ایک تسبیح استغفار کی کریں ان کا تو مقام ہی کیا جی اعلیٰ شان والے اعلیٰ مقام والے تو ہمیں تو چاہیے کہ ہمیں تو سب سے زیادہ استغفار کرنا چاہیے الله رب العالمين هم سبقوا عمرك توفيق